یا سیدی یا مولای یا مسلم جعفر یا باب الحوائج ادرکنی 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 فی سبیل اللہ یا قائم آل محمد ادرکنی یا قائم آل محمد وسلم یا قائم آل محمد اللہ جل اللہ جل دعا ہے مالک اللہ محمد و آل محمد عزت عصمت واسطہ نہایت محترم استاد محترم جناب ذاکر منور امانت القاری صاحب جعفر شہزاد احتوام خرچ اخراجات لنگن نیاز مالک اللہ اپنی بارگاہ الہی قبول مالک ذکر والی رفت کا مالک اللہ اس کار کے جتنے مرحومین اس دار فانی کو جا چکے بالخصوص میرے دادا استاد جناب ذاکر زبیر امانت علی قاری صاحب ادی اہلیہ امانت قاری صاحب کی بیٹی اور اس کا جتنے مرحومین دیں جو مالک محمد وال محمد عزت واسطہ پاک سیدہ دے قدمہ جگہ نصیب فرمائے اللہ آمین مالک اللہ انہاں دی قبر نو نور محمد وال محمد نہ روشن و منور فرما اللہ آمین انہاں دی قبراں نو جنت دے باغ وچ پاک قرار فرما اللہ آمین مالک اللہ اس ذکر دا صدقہ استاد محترم دے رزق چ دن دگنی رات چوری ترقی عطا فرما اللہ آمین نال پتراں دے خاندان دے آباد شاد فرما اللہ آمین مالک ذکر امام حسین علیہ السلام استاد محترم دی نسلاں چ مالک تا ظہور امام زمانہ علیہ السلام مالک جاری ہے ساری فرمائی جتنے حاضر تشریف فرما جو دست دعا بلند کیتا جائے مالک اللہ تمام دی حاجات کو پورا فرما میرے پیارے بھائی احسن مولا دے عظیم عطا مالک انہاں دی زبان چ تفسیر عطا مالک اللہ محمد والے محمد دی عزت عظمت واسطہ جڑے بے زار نظر عطا فرما جڑے بے گھر نگار عطا فرما بھائی اختر دی بھی جو بھی حاجات مالک اللہ انہاں دی تمام حاجات کو پورا فرما آمین ساڈے بار میں عطا حجت دوڑا حقیقی آیت اللہ بقیت اللہ العظم بجل ظہور فرما سنسار المعرفت امام زمانہ علیہ السلام نصیب فرما دعاواں دی قبولی داستے باواز بلند صلوات اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد بالکل مصر حاضری ماشاءاللہ ماشاءاللہ پاک سیدہ گجری بھیج جا ہوں میں حقیدہ بھی نام ہو جائے اس پاک دروازے دے صرف حاضر مقصد ہے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ ملک نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت دونوں جہان حسین دے دشمنا دلان شہداء کربلا دے کل ہم قاتلا دلان اور باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پھر تو پہلے جناب علامہ سید صاحب شاہی باب الحوائج بھائی آسم ذکر کر رہے سن جی ماشاءاللہ میں چار سپنا شہزادے دی شان دی بھیجن بھائی شاہ جی دعا کر رہے مولا دے عظیم عطا ہو شہر اندر بھائی صاحب میں اندر یہ نگینا دل یزدان میں جرا لگتا ہے مہربانی یہ بات پہنچ گئی ہے جی جڑے کول پر وادش ہے یہ نگینا دل یزدان میں جرا لگتا ہے عرش بے شیر کے قدموں میں پڑا لگتا ہے یہ نگینا دل یزدان میں جرا لگتا ہے عرش بے شیر کے قدموں میں پڑا لگتا ہے اور ام لیلہ نے کہا عقیدہ سے ام رباب تیرا اصغر میرے اکبر سے بڑا لگتا ہے یہ ہسرا مدنا ہاتھ اٹھے حیدری یا علی یا علی چار سطرہ ہو سماعت فرما لو دو شیر قصیدے دے ایک بار طالب دعا میں اندا آئے اصغر تو سبھی کی تھی صدا بسم اللہ خان صاحب دعا کرے رہے بہتر نہیں آئے اصغر بابا جی دعا کرے خصوصی آئے اصغر تو سبھی کی تھی صدا بسم اللہ کر میں اب پوری ہوئی کرب بلا بسم اللہ صدقے ہو جاؤں جی آئے اصغر تو سبھی کی تھی صدا بسم اللہ کر میں اب پوری ہوئی کرب بلا بسم اللہ
اور شاہ نے کان میں اصغر کے کوئی بات کہی، شاہ نے کان میں اصغر کے کوئی بات کہی، مسکراتے ہوئے اصغر نے کہا بسم اللہ۔ سلوات پڑھو سارے شہزادے ذات، اللہم صلی اللہ محمد و علی۔ سیدہ تقریر ہے تمہارا دل چاہے تو سترہ بھیجا قصیدہ میرا دل چاہے میں صدات المومنین ہوں، ملکہ حبش ملکہ زنجبار پاکا نہیں پاک گئی ساری سینٹ جناب فضا سلام اللہ علیہ کہندا، یہ معجزہ ہے کہ ملک حبش کی شہزادی، یہ معجزہ ہے کہ ملک حبش کی شہزادی کنیز آل محمد مقام پاتی ہے، اور مقام کتنا بلند ہے جناب فضا کا کہ جس کے ہاتھ کی روٹی بطول کھاتی ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر مہربان لوتری محبت سترہ سنگا رہے، ایک شیر جناب کے حوالے کرا، دیکھو بھائی اختر جی ایک مثال دیوان لگا، اگر اس دور دے وچ ایس پی صاحب اپنا تو نچلے ہو دیا لے ڈی ایس پی دی کو تعریف کرن، بھائی آسن جی اس دا مطلب ہے اس بندے دے وچ کوئی کارکردگی ہے، کوئی ایسا کام ہے وہ دے وچ جو اترے افسے والا۔ اچھا چلو اور مثال غریب کرا، استاد محترم میری کانٹے سے تھکوکی دے گیا پھر ماشاء اللہ پتر سبحان اللہ، تو مال کا میرے اندر کوئی ایسی قابلیت عنایت کیتی ہوئے گی کہ استاد نہ کو شاباش بھی ملی تھکوکی بھی ملی بابا ملی، میں اندر ایک ہی لفظ میں موجود ہے فضا کی کہانی۔ ستے ضائع ہوئی امامیہ کو نکل جاندے دکھ لگے گا میرا گھر ہے، لیکن بزرگوں کو بھائی تشریف فرماؤ تھوڑا پتر نوکر بتیجا دعا خصوصی حاصل کرنی ہے، میں اندر ایک ہی لفظ میں موجود ہے فضا کی کہانی، عباس بھی کہتے ہیں وفادار ہے فضا۔ سچے ہو جا بھائی جان، مہربانی بھائی جان، اینا ہتھاں نوں سلام ہے، اے ہتھ سلام دے کسے کمینے دے محتاج نہ ہون، ہتھ اچے ہے جاری عباس بھی کہتے ہیں۔ سیدہ جناب جبریل دا اور بی بی فضا دا مکالمہ، شاید میں قصیدے دے منبر پائی دے حوالے کردا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ جناب جبریل آکھیا بہن فضا میں استاد الملائکہ ہاں، میں وہی لے کے آنا، میرا مرتبہ میرا مقام میری فضیلت انہوں زیادہ ہے۔ بھائی اختر جی بی بی فضا کیا بھائی جبریل ٹھیک ہے تو استاد الملائکہ بھی ہیں وہی بھی لے کے آنا ہے، لیکن میری عظمت میری توقیر میری فضیلت میرا مرتبہ تیرنا زیادہ ہے۔ اگلا جملہ سماعت فرمانا، میری عظمت میری فضیلت میری توقیر میرا مرتبہ تیرنا زیادہ ہے، کیوں تو نوکر ہے گھر تو باہر تھا سچ کے حجم آیا جائے پہنچ گئے، تو نوکر ہے گھر تو باہر تھا، میں نوکری کی تھی در دے اندر۔ اچھا بہن فضا جڑا اس مقام جڑا مرتبہ جڑی فضیلت پائی وہ دسا سکنی ہے، جڑا بی بی فضا مرتبہ فضیلت مقام جناب جبریل دسیا ہے، میں صدات المومنین دے حوالے قصیدے دے صدر کراں گا، ایک سارے بابا دے بلند خطا پیشانیاں صلوات پڑھو میں جناب قصیدہ سن، جناب جبریلہ مخاطب ہو کے اندر، میرے بختوں کی حد نہیں کوئی عرش والے سلام کرتے ہیں۔ مہربانی بھائی جان ہاتھ سلامت رہن انہیں ہاتھ رہن بسم اللہ بابا جی، بی بی فضا جناب جبریلہ مخاطب ہو کے اندر، میرے بختوں کی حد نہیں کوئی عرش والے سلام کرتے ہیں، جن پہ خالق درود پڑھتا شاد رہو، جن پہ خالق درود پڑتا ہے وہ میرا احترام کرتے ہیں۔ جناب جبریل آکھا بہن فضا کو ہر مرتبہ ہر مقام ہر فضیلت، بی بی فضا جناب جبریل مخاطب ہو کے آندن، سنو مجھ سے تمہیں بتاتی ہوں جگڑا یا لوا سے، سنو مجھ سے تمہیں بتاتی ہوں، صحن زہرا کو میں سجاتی، سنو مجھ سے تمہیں بتاتی ہوں، صحن زہرا کو میں سجاتی ہوں، جو ہے مالک جہاں میں کوثر کے ان کو ہاتھوں سے میں کھلاتی ہوں۔ ہاتھ سلامت رہیں یار، انہیں ہاتھوں سے مہربانی بھائی جان،
मुझसे तुम्हें बताती हूँ, सहने ज़हरा को मैं सजाती हूँ, जो है मालिक जहाँ में कौसर के उनको हाथों से मैं खिलाती हूँ, उनको हाथों से मैं खिलाती हूँ। मेरी आदत ये देख कर सरवर ऐसे मुझसे कलाम करते हैं, बोलते हैं वो मुझसे شیر قصیدہ دا ممبر بھائی دے حوالے اللہ اکبر بابا جی سیدزادہ بھائی افتا جی جتنے میرے سادات عظام بزرگ رات شیر ماؤ شیر دی دوسری لائن بھائی افتا نوکر نو پتر نو بران جتنی دعا دیو ذکر محمد و آل محمد توسلنا نہ شطر دا وزن زیادہ ہوئے گا بحفظہ بڑا مقام ہے آسم جی شیر سمات فرمانا جی جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ کوسر دی جن مالک نے کھانے کھوین دی ہے خود تیرے نام ہو گئی ہے لیکن کچھ تو زیادہ مرتبہ بھی ہے بھائی شاہ جی خصوصی دعا مالک ذکر دے سرکار زندگی تاں جو سیرا سرکار ہے وسالہ مار دی تا الہی آمین او جڑے بے اولاد مالک اولاد نے جنا تا الہی آمین بہن فضا اس تو زیادہ مرتبہ ہاں بھائی جبریل بی بی فضا جناب جبریل مخاطب ہو کے آن دین میرا سرور نے اس گھرانے میں اس کا در مرتبہ بڑھایا ہے اب میں گزارش کروں گا جناب علی رضا تصدق صاحب سے کہ وہ ممبر پر آئیں اور ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں۔ خوشنودی محمد و آل محمد بلند تر صلوات۔